خدا قسم مسلمانوں میں خوش ہو جانا چاہیے. وہ کسی چیز کا محتاج نہیں ہے, نہ وہ اسباب کا محتاج ہے, نہ وہ لوگوں کا محتاج ہے, نہ وہ ٹائم اینڈ سپیس کا محتاج ہے, نہ وہ لاز آف فزکس کا محتاج ہے. ہر چیز اس کی محتاج ہے, وہ کسی چیز کا محتاج نہیں ہے. سو گریٹ نیوز ٹو آل دا مسلمز, اگر ڈاکٹرز نے جواب دے دیا تو کیا ہوا, وہ قادر ہے, قدیر ہے, مقتدر ہے. اگر رشتہ داروں نے چھوڑ دیا تو کیا ہوا, اگر رشتہ نہیں ہو رہا تو کیا ہوا, اگر کاروباری لوگ جو ہیں انہوں نے آپ کو دھتکار دیا اور سائڈ پہ کر دیا تو کیا ہوا. His doors are still open. وہ مسبب الاسباب ہے. اللہ رب العالمین وہی ہیں جو یوسف کے دور میں تھے, جو ابراہیم کے دور میں تھے. اللہ رب العالمین وہی ہیں اور وہ ہر چیز کو بدل سکتے ہیں, وہ ہر بند دروازہ کھول سکتے ہیں. مقتدر, مقتدر کا مطلب تو سبحان اللہ ہی ہوتا ہے کہ جو ہر چیز پر مکمل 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 قدرت رکھتا ہے.